बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। देसी उर्दू टीवी से मैं हूँ नादिया राजपूत। ये मालूमात तस्नीम ज़की के ताउन से पेश की जा रही हैं। हर साल दुनिया ये तो देखती है और हिसाब लगाती है कि सऊदी अरब ने हद से कितने अरब डॉलर कमाए, लेकिन क्या कभी किसी ने ये सोचा कि दुनिया के इस सबसे बड़े मजमे को संभालने के लिए सऊदी इंतजामिया की कितनी अजीम मेहनत, रातों की नींदें और पसे पर्दा कितने अरबों डॉलर्स का खर्चा होता है। महज 5 दिनों के इस निज़ाम को चलाने के लिए साल के 365 दिन दुनिया का सबसे बड़ा लॉजिस्टिक्स ऑपरेशन कैसे काम करता है। आइए आज मैं आपको बताती हूँ कि हज के इस अजीम व शान इंतज़ाम के पीछे छुपे वो हैरान कुन हकायक क्या हैं जो आपको दंग कर देंगे। सऊदी जनरल अथॉरिटी फॉर स्टैटिस्टिक्स के ऑफिशियल डाटा के मुताबिक इस साल तकरीबन 17 लाख मुसलमानों को हज की सादत नसीब हुई। दुनिया भर के मुख्तलिफ खित्तों से 15,46,655 लोग पहुँचे और सऊदी अरब के अंदर से अगर बात करें तो 1,60,646, जिनमें मकामी सऊदी शहरी और वहाँ मुकीम गैर मुल्की भी शामिल हैं। इस साल अल्लाह के घर मेहमान बनने वालों में 8,13,905 खवातीन शामिल थीं और 8,93,396 मर्द शामिल थे। इस साल दुनिया के 180 से ज़ायद ममालिक से लब्बैक की सदाएं गूंजी। रंग, नस्ल और ज़बान का फ़र्क मिटाकर पूरी दुनिया के मुसलमान एक लिबास यानी एहराम में नजर आए। सबसे ज़्यादा हाजियों का कोटा रखने वाले ममालिक में इंडोनेशिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश सर फहरिस्त हैं। पाकिस्तान को इस साल कुल 1,79,210 का कोटा मिला था और पाकिस्तान ने अपना ये पूरा कोटा इस्तेमाल किया। इनमें से तकरीबन 1,20,000 आज़मीन हज सरकारी स्कीम के तहत हिजाज़ मुक़द्दस पहुंचे और बाकी आज़मीन प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स के जरिए गए। हुकूमत पाकिस्तान और सऊदी हुक्काम के ताउन से पाकिस्तानी हाजियों के लिए रोड टू मक्का प्रोजेक्ट के तहत इस्लामाबाद, लाहौर और कराची एयरपोर्ट्स पर ही सऊदी इमिग्रेशन का अमल मुकम्मल किया गया, जिससे हाजियों का कीमती वक्त बचा। कुर्बानी के इन 3 दिनों में मक्का मुकरमा में दुनिया का सबसे बड़ा लॉजिस्टिक्स ऑपरेशन होता है, जिसका गोश्त ज़ाया होने की बजाय दुनिया के मुस्तहिकीन तक पहुंचता है। इस साल ईद के अयाम में हाजियों की तरफ से तकरीबन 11 से 12 लाख जानवरों की कुर्बानी दी गई और सऊदी हुकूमत के ऑफिशियल कुर्बानी सिस्टम के तहत फ़ी जानवर कीमत करीबन सऊदी रियाल में 550 रियाल होगी और इस हिसाब से दुनिया भर के हाजियों ने सिर्फ 84 घंटों के अंदर 15 से 16 करोड़ डॉलर्स पाकिस्तानी अरबों रुपए यानी उसके जानवर ज़बा किए और कुर्बानी के फ़ौरन बाद गोश्त का एक बड़ा हिस्सा मक्का मुकरमा की हुदूद में रहने वाले मसाकीन और ज़रूरतमंदों में इसी वक्त तकसीम कर दिया जाता है। दूसरा हिस्सा सऊदी अरब की 250 से ज़ायद रजिस्टर्ड फलाही तंजीमों के हवाले किया जाता है, जिनके पास बड़े बड़े फ्रीज़र वाले ट्रक होते हैं और वो इसे मुल्क के यतीम खानों और गरीब ख़ानदानों तक पहुँचाती हैं। बाकी बच जाने वाले लाखों टन गोश्त को मक्का के जदीद तरीन ज़बह खानों के प्लांट्स में फ़ौरन साफ़ करके माइनस दर्जा हरारत पर मुंजमद किया जाता है और वैक्यूम पैकिंग की जाती है और यकुम मुहर्रम से इस गोश्त को बहरी और हवाई जहाज़ों के ज़रिए दुनिया के 27 से ज़ायद मुस्तहिक मुस्लिम ममालिक में भेजा जाता है। ये गोश्त खुसूसी तौर पर उन इलाकों में भेजा जाता है जहां लोग जंग, कहत या शदीद गुर्बत का शिकार हैं, जैसे फ़लस्तीन, सोमालिया, माली, अफ़गानिस्तान और बांग्लादेश में मुकीम मुहाजिरीन के कैंप। इस बार मक्का और मैदान अरफात में दर्जा हरारत 45 से 48 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच रहा था, जिसका मुकाबला करने के लिए सऊदी हुकूमत ने दुनिया की तारीख का सबसे बड़ा कूलिंग नेटवर्क चलाया और मैदान अरफात और मुज़दलिफ़ा में जो लाखों बड़े बड़े हाई टेक पंखे और वाटर मिस्ट यानी धुंध उड़ाने वाले सिस्टम नजर आते हैं, जो आर्जी नहीं हैं और अरफात के मैदान में लोहे के बहुत बड़े बनाए गए पोल्स जो है वो मुस्तकिल वहाँ पर लगाए गए हैं और हज के बाद
کور کیا جاتا ہے انہیں خصوصی طور پر، اور انجینئرز سال کے 12 مہینے ان کی مینٹیننس اور پائپ لائنوں کی صفائی کرتے ہیں۔ مینا کا پورا ٹینٹ سٹی فائر پروف خیموں پر مشتمل ہے، اور جنہیں ٹھنڈا رکھنے کے لیے دنیا کا سب سے بڑا مرکزی کولنگ سسٹم کام کرتا ہے، جس کی گنجائش 1,00,000 ٹن ہے۔ مسجد الحرام اور اس کے مضافات کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے مزید 2 پلانٹس اچشامیہ اور اجیاد کام کرتے ہیں، اور مجموعی طور پر 2,50,000 ٹن سے زائد کی گنجائش کے کولنگ سسٹمز پلانٹس وہاں پہ 24 گھنٹے چلتے ہیں۔ حج کے ان دنوں میں مکہ اور مشاعر مقدسہ کا بجلی کا لوڈ 5,000 میگا واٹ سے بھی اوپر چلا جاتا ہے، اور جو کہ پاکستان کے 2 بڑے شہر جیسے لاہور اور اسلام آباد مل کر جس سے چل سکتے ہیں۔ ان چند دنوں کا بجلی کا تخمینہ بل 4 سے 5 کروڑ امریکی ڈالرز آتا ہے، جو سعودی حکومت حاجیوں کے آرام کے لیے خود برداشت کرتی ہے۔ ہنگامی حالت کے لیے سینکڑوں ہائی پاور ڈیزل جنریٹرز اور وہ بھی سٹینڈ بائی رکھے جاتے ہیں، اور اس کے علاوہ مسجد الحرام اور اہم مقامات کے ارد گرد خاص قسم کا سفید سنگ مرمر لگایا گیا ہے، جو سورج کی تپش کو جذب نہیں کرتا، اور شدید دھوپ میں بھی فرش بالکل ٹھنڈا رہتا ہے تاکہ حاجی ننگے پاؤں طواف کر سکیں۔ لاکھوں لوگوں کو چند گھنٹوں کے اندر ایک میدان سے دوسرے میدان منتقل کرنا دنیا کا سب سے بڑا ٹریفک چیلنج ہے۔ المشاعر مقدسہ میٹرو دنیا کا واحد ٹرین سسٹم ہے جو تقریباً $2.5 ارب سے زیادہ کی لاگت سے بنا، لیکن یہ سال کے 365 دنوں میں سے صرف 7 دن چلتا ہے اور باقی پورا سال بند رہتا ہے۔ یہ ٹرین لاکھوں حاجیوں کو مینا، عرفات اور مزدلفہ کے درمیان سیکنڈز میں منتقل کرتی ہے۔ جو حاجی ٹرین پر نہیں جاتے ان کے لیے 25,000 سے زائد جدید ترین ہائی ٹیک AC بسیں 24 گھنٹے سڑکوں پر رہتی ہیں، اور شدید گرمی میں ان بسوں کے انجنز اور AC 24 گھنٹے سٹارٹ رکھنے کے لیے صرف انہیں چند دنوں میں جو ہے وہ تقریباً $4 کروڑ کا پیٹرول اور ڈیزل استعمال ہو جاتا ہے۔ ٹریفک کو جیم ہونے سے بچانے کے لیے مکہ کی فضاؤں میں ڈرونز اڑتے ہیں، اور سڑکوں پر لگے آرٹیفیشل انٹیلیجنس والے کیمرے لائیو ٹریفک مانیٹرنگ کرتے ہیں، جو ہجوم دیکھ کر سگنلز کا وقت خود کار طریقے سے تبدیل کرتے ہیں۔ اتنے بڑے مینجمنٹ سسٹم کو چلانے کے لیے پس پردہ لاکھوں انسان دن رات کام کرتے ہیں۔ عام دنوں میں مکہ پاک کی دیکھ بھال کے لیے 15 سے 20,000 مستقل عملہ ہوتا ہے، لیکن حج کے ان چند دنوں کے لیے سعودی حکومت 3 لاکھ سے زائد ورکرز کی فورس میدان میں اتارتی ہے۔ یہ ورکرز مینا اور عرفات میں لاکھوں ٹن کچرا اور پلاسٹک کی بوتلیں 24 گھنٹے شفٹوں میں کام کر کے اور سیکنڈز میں صاف کرتے ہیں۔ ڈاکٹرز، نرسیں، پیرامیڈیکل سٹاف کو ملا کر 50,000 سے زائد ہیلتھ پروفیشنلز عارضی فیلڈ ہاسپٹلز اور 3,000 ایمبولینسز کے ساتھ حاجیوں کو ہیٹ سٹروک اور دیگر بیماریوں سے بچانے کے لیے الرٹ رہتے ہیں۔ سیکیورٹی، پولیس اور سول ڈیفنس کے 1 لاکھ سے زائد جوان تپتی دھوپ میں کھڑے ہو کر ہجوم کو کنٹرول کرتے ہیں اور حاجیوں کو راستے بتاتے ہیں۔ اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر اور احسان ہے کہ اتنے بڑے ہجوم، شدید ترین گرمی اور کھربوں روپے کے اس لاجسٹکس آپریشن کا نتیجہ یہ نکلا کہ اس بار پورے حج کے دوران کوئی ایک بھی بڑا حادثہ، بھگدڑ یا سیکیورٹی کا مسئلہ پیش نہیں آیا۔ سعودی حکومت کی ڈیجیٹل نسخ ایپ اور سخت سمارٹ مانیٹرنگ کی وجہ سے تمام حاجیوں نے انتہائی امن، سکون اور حفاظت کے ساتھ اپنے مناسک حج ادا کیے۔ ناظرین، حج اور قربانی صرف عبادات نہیں بلکہ امت مسلمہ کے اتحاد، اخوت اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت کا عملی درس ہیں۔ دنیا کے کونے کونے سے آنے والے لاکھوں مسلمان ایک ہی لباس، ایک ہی مقصد اور ایک ہی رب کے حضور جھکتے ہیں تو اسلام کی عظمت اور مسلمانوں کی یکجہتی کا بے مثال منظر سامنے آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام حجاج کرام کی عبادات، دعاؤں اور قربانیوں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے اور ہمیں بھی بار بار اپنے مقدس گھر کی حاضری نصیب فرمائے، آمین۔ دیسی اردو ٹی وی سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں دیسی اردو ٹی وی، دیسی ٹی وی USA، DTV NN اور ہمارا OTT پلیٹ فارم DTV Flix، جہاں 3,000 سے زائد چینلز کو دیکھا جا سکتا ہے۔